नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं मोहम्मद रियाज अहमद सियासत न्यूज़ आइना में आपका खैर मकदम है। नाज़रीन, आप अच्छी तरह जानते हैं कि आज दुनिया में सबसे बड़ी खबर जो बेचैनी का बायस बनी हुई है, जो ऐसा लगता है कि आमन व अमान को नुकसान पहुंचाने से मुतालिक है, और वो खबर है इसराइल और फ़लस्तीनी जंग से मुतालिक। आप ये भी अच्छी तरह जानते हैं कि 7 अक्टूबर 2023 को इस जंग का आगाज़ हुआ, और उसके बाद से इसराइल ने जिस तरह की दरिंदगी का मुजाहरा किया है और जिस तरह की शर्मनाक बल्कि इंसानियत सोच कार्रवाइयों का आगाज़ किया और फ़लस्तीनियों का कत्लेआम जारी रखा, उससे इंसानियत शर्मसार हो गई है। लेकिन अफसोस की बात यह है कि जो हुकूमतें हैं वो शर्मसारी से दूर दिखाई देती हैं, लेकिन आवाम का जहाँ तक ताल्लुक़ है, तलबा व तालिबात का जहाँ तक ताल्लुक़ है, वो सरापाए एहतजाज बने हुए हैं और दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में इसराइल के ख़िलाफ़ और फ़लस्तीनियों की हिमायत में एहतजाजी मुजाहरे भी जारी हैं। उसके बावजूद ऐसा लगता है कि जो आलमी इदारे हैं वो इसराइल पर कंट्रोल करने, इसराइल को बदमाशी से और बदखुमाशी से और जुल्म व जबर से और फ़लस्तीनियों की नस्लकुशी और कत्ल आम से रोकने में बुरी तरह नाकाम रहे हैं। बहरहाल नाज़रीन, हम आपको लिए चलते हैं इसराइल और फ़लस्तीन, और वहाँ आप देखेंगे कि किस तरह इसराइल दरिंदगी का सिलसिला जारी रखे हुए है। जैसा कि मैंने आपको बताया है कि 7 अक्टूबर 2023 को इस जंग का आगाज़ हुआ, और उसके बाद आपने देखा कि इसराइल किस तरह फ़लस्तीनियों की नस्ल कुशी कर रहा है। ना वहाँ अस्पताल महफूज है, ना स्कूल्स महफूज है, ना कॉलेजेस भी महफूज है, और यह हद तो ये है कि पनागजी कैंपों को भी वो जानबूझकर और चुन चुन कर निशाना बना रहा है। तो बहरहाल जहाँ तक इसराइल का सवाल है, इसराइल ने गज़ा में पानी की तकसीम के एक मरकज़ को निशाना बनाया, जहाँ पर अल गाज़ी ख़ानदान के, अल गाज़ी फैमिली के 4 अरकान शहीद हो गए। यह एक वाक़या पेश नहीं आया, बल्कि आपको बता दूं कि पिछले 24 घंटों के दौरान इसराइल ने कई ऐसे हमले किए जिसमें बेशुमार बच्चे शहीद हुए हैं। और आपको ये भी बताना ज़रूरी है कि गज़ा का एक इलाका है शुजाइया, उस शुजाइया इलाक़े में इसराइल ने लगातार फ़ज़ाई हमले किए, जिसके नतीजे में जो मकानात थे वो ज़मीन दोज़ हो गए। और हद तो ये है कि वहाँ से हमलों इसराइली खौफ के मारे, यानी इसराइली हमलों के खौफ के मारे 60,000 लोगों ने अपने घर बार छोड़ दिए, बेघर हो गए, और अब वो मैं समझता हूँ कि पनागजी कैंपों में या फिर खैमे नस्ब करते हुए उसमें पनाह लेने पर मजबूर हुए हैं। इसी तरह एक और वाक़या पेश आया, अल-मवासी इलाका है, वहाँ पर 5,000 फ़लस्तीनी फ़रार होने पर मजबूर हो गए इसराइली हमलों को देखते हुए। और आपको ये भी बता दूं कि जहाँ तक मैंने आपको बताया है कि 7 अक्टूबर को इस जंग का आगाज़ हुआ, उसमें अब तक जो शहीद हुए हैं फ़लस्तीनी, उनकी तादाद 38,000 के से तजावुज़ कर गई है, जबकि जो ज़ख्मी फ़लस्तीनी हैं उनकी तादाद ज़ायद अज़ 88,000 बताई जाती है। और आपको ये भी बताना ज़रूरी है, और हमने हर प्रोग्राम में यही बताया है कि 21,000 फ़लस्तीनी बच्चे हनूज़ लापता हैं, जिनमें 4,000 के बारे में ये कहा जाता है कि वो इसराइली फ़ज़ाई हमलों में जो बस्तियाँ तबाह हुई हैं, मलबे के ढेर में तब्दील हुई हैं, उस मलबे के ढेर में उन कम अज़ कम 4,000 फ़लस्तीनी बच्चों की लाशें दबी हुई हैं। जबकि जो फ़लस्तीनी शहीद हुए उनमें कहा जाता है कि अब भी 8 से 10,000 फ़लस्तीनियों की लाशें मलबे तले दबी हुई हैं। तो बहरहाल इस तरह के जो दरिंदगी का मुजाहरा इसराइल कर रहा है, उसके ख़िलाफ़ कार्रवाई नहीं की जा रही है। यहाँ तक कि कई ऐसे मुल्क हैं जिन्होंने बहुत इंसाफ से काम लिया, गैर जानिबदारी से काम लिया, इंसानियत का मुजाहरा करते हुए इसराइल से ताल्लुकात मुनक़ता भी कर लिए हैं, और आलमी जो ताकतें हैं उनकी नाराज़गी भी मोल ली है। उसके बावजूद उन्होंने इंसानियत को मरने नहीं दिया, इंसानियत को शर्मसार होने नहीं दिया, और उन्होंने अपने इक़दाम के ज़रिए ये साबित कर दिया कि हम सब कुछ देख सकते हैं, लेकिन इंसानियत को मरती हुई, इंसानियत को दम तोड़ती हुई और नहीं देख सकते, और इसराइल के मज़ालिम की मज़म्मत किए बगैर नहीं रह सकते। तो ये बहुत बड़ी बात है, और मैं समझता हूँ कि जो इंसान इंसानियत से मोहब्बत करता है वो यकीनन इसराइल की मज़म्मत करेगा और फ़लस्तीनियों की तायद करेगा। क्योंकि नाज़रीन, आपको बता दूं कि हाल ही में इसराइल में एक ऐसा वाक़या पेश आया, आप देखेंगे उस वाक़े के बारे में जानकर आपको हैरत होगी कि एक इसराइली फ़ौजी ने, एक यहूदी फ़ौजी ने अपने कैंप के करीब एक मेंढक को देखकर उसे पकड़ लिया और फिर उसे ओवन में डालकर पकाने लगा। और आप देखेंगे कि जैसे ही उसने ओवन में ये मेंढक डाला और मेंढक पकने वाला था कि उसके एक साथी ने कहा कि ये तुम गलत कर रहे हो, इसे फ़ौरन निकालो। तब उसने निकालने की कोशिश की ओवन से, यानी
پکانے کے دوران مینڈک کو تو دیکھا گیا کہ وہ مینڈک مر چکا تھا۔ اور آپ کو یہ جان کر حیرت ہوگی جو قتل و غارت گری اسرائیل فلسطینیوں کیا کر رہا ہے، جو نسل کشی کر رہا ہے اور جس طرح قتل عام کر رہا ہے، خاص طور جو چھوٹے چھوٹے بچوں کا وہ قتل کر رہا ہے، اسی اسرائیل کی ایک عدالت اس یہودی سپاہی کو جو ایک مینڈک کو پکا کر کھانے کی کوشش کر رہا تھا اور اس کوشش میں مینڈک اپنی زندگی سے ہاتھ دھو بیٹھا تھا، اسے آپ کو بتا دوں کہ سزا دی ہے۔ اس کے عہدے پر تنزلی، جو عہدے پر موجودہ عہدہ تھا وہ اس پر تنزلی کی ہے، یعنی ڈیموٹ کر دیا ہے۔ اس کے علاوہ آپ کو یہی بتا دوں کہ اس پر 4 ماہ کی اسے سزا دی گئی ہے، یعنی سنائی گئی ہے، اور 1500 اسرائیلی شیکل بطور جرمانہ وصول کرنے کی بات کی گئی ہے۔ تو آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ ایک مینڈک کی موت پر اسرائیلی عدالت اسے سزا دیتی ہے، لیکن آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ تقریباً 50,000 کے قریب فلسطینیوں کو شہید کیا گیا ہے اب تک، 7 اکتوبر سے لے کر اب تک، لیکن اسرائیل کی حکومت جس طرح کے دعوے کرتی ہے ان دعووں سے ہٹ کر وہ درندگی کا مظاہرہ کر رہی ہے، اور اس کی شیطانیت، اس کی درندگی کو روکنے والا کوئی نہیں ہے۔ ناظرین، ہم آپ کو لیے چلتے ہیں تہران، جو ایرانی دارالحکومت ہے، اور آپ اچھی طرح جانتے ہیں کہ 28 جون یعنی کل ہی ایران میں صدارتی انتخابات ہوئے تھے، اور آپ یہ بھی جانتے ہیں کہ ایران میں صدارتی انتخابات جو قبل از وقت کرائے گئے ہیں، آخر کیوں کرائے گئے؟ آپ کو بتا دیں کہ صدر ابراہیم رئیسی کی فضائی حادثے میں شہادت کے بعد یہ انتخابات یقینی ہو گئے تھے، ان انتخابات کو کروانا ضروری ہو گیا تھا۔ ایسے میں حکومت ایران کی جانب سے یہ انتخابات کروائے گئے، لیکن آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ جہاں تک ایران کے صدارتی انتخابات کا سوال ہے، وہاں پر یہ شرط ہوتی ہے کہ کوئی بھی امیدوار اس وقت تک کامیاب نہیں قرار دیا جاتا جب تک کہ وہ 50% سے زائد ووٹ حاصل نہ کر لیں۔ مثال کے طور پر اگر 5 امیدوار یا 6 امیدوار ہیں اور ان امیدواروں میں سے کوئی امیدوار 50% ووٹ حاصل نہیں کرتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ انتخابات دوبارہ کرائے جاتے ہیں۔ تو بہرحال ایران کے صدارتی انتخابات میں کوئی بھی امیدوار اکثریت حاصل نہ کر سکا، دوبارہ الیکشن اب کرائے جانے والے ہیں۔ آپ کو یہ بھی بتا دیں کہ 50% ووٹ جو امیدوار حاصل کرتا ہے اسے وہاں کامیاب قرار دیا جاتا ہے۔ کسی بھی امیدوار نے اس مرتبہ 50% ووٹ حاصل نہیں کیے۔ ایسے میں یہ اعلان کر دیا گیا ہے کہ 5 جولائی کو دوبارہ صدارتی انتخابات کا انعقاد عمل میں آئے گا۔ ویسے بھی ناظرین آپ کو بتا دوں کہ جہاں تک دوسرے مرحلے میں یعنی 5 جولائی کو جو رائے دہی ہوگی اس میں 2 امیدوار مقابلہ کریں گے، یعنی مسعود پزشکیان اور سعید جلیلی میں زبردست مقابلے کی امید ظاہر کی جا رہی ہے۔ یہ بھی کہا جا رہا تھا کہ مسعود نے 1,40,00,000 ووٹ لے کر سب سے پہلا مقام حاصل کیا، لیکن جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ 50% ووٹ کی شرائط وہاں پر عائد کی جاتی ہے، تو ایسے میں اگرچہ مسعود نے 1,40,00,000 ووٹ لے کر پہلا مقام حاصل کیا ہے، لیکن اس کے باوجود وہ صدر کی حیثیت سے ان کے نام کا اعلان نہیں کیا جا سکتا۔ بہرحال وہ تو اس مرتبہ نمبر 1 پوزیشن پر ہے، لیکن اب دوسرے مرحلے یعنی 5 جولائی کو جو انتخابات ہوں گے اس میں ان کا مظاہرہ کیسا رہے گا یہ دیکھنے والی بات ہے۔ اور جہاں تک سعید جلیلی ایک اور صدارتی امیدوار ہیں، انہوں نے 95 لاکھ ووٹ حاصل کیے، یعنی دوسرے نمبر پر رہے۔ اسی طرح محمد باقر، ان کے بارے میں کہا جا رہا تھا کہ وہ زیادہ ووٹ لیں گے، لیکن وہ صرف 34 لاکھ ووٹ لے کر تیسرے نمبر پر رہے۔ اور آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ مصطفیٰ پور محمدی یہ بھی امیدوار تھے صدارتی، انہوں نے 2 لاکھ سے کچھ زیادہ ووٹ حاصل کیے۔ تو اس طرح ان امیدواروں نے یعنی کسی بھی امیدوار نے 50% ووٹ حاصل نہیں کیے۔ ویسے بھی ناظرین کل جو رائے دہی ہوئی اس کے بارے میں بتایا جاتا ہے کہ 40% رائے دہی ریکارڈ کی گئی تھی، جبکہ 2021 کے جو صدارتی انتخابات ہوئے تھے اس میں 48% رائے دہی درج کی گئی تھی۔ ناظرین ہم آپ کو لیے چلتے ہیں راجستھان۔ آپ کو یاد ہوگا کہ راجستھان اور ہریانہ کی سرحد پر 2 مسلم نوجوانوں کو انتہائی بے دردی سے قتل کر دیا گیا تھا، اور وہ قتل کس نے کیا تھا آپ اچھی طرح جانتے ہیں۔ اور آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ انہیں ایک بولیرو گاڑی میں زندہ جلا دیا گیا تھا، اور اس سلسلے میں یہ کہا گیا تھا کہ جو گاؤں رکشک ہے انہوں نے تو پہلے ان 2 نوجوانوں کا جن کا تعلق راجستھان سے ہے، ایک کا نام جنید اور دوسرے کا نام ناصر ہے، ان کا کڈنیپ کیا، ان کا اغوا کیا، اور پھر انہیں مار کر ہلاک کر دیا، شہید کر دیا،
اور اس کے بعد گاڑی میں آگ لگا دی۔ اور اس سلسلے میں آپ کو بتا دوں کہ جہاں تک جنید کا سوال ہے، یقین مانیے چاہے وہ بچہ ہی کیوں نہ ہو، چاہے وہ جوان ہی کیوں نہ ہو، چاہے وہ بوڑھا ہی کیوں نہ ہو، اپنے رشتہ داروں کے لیے اس کی بہت زیادہ اہمیت ہوتی ہے۔ لیکن آپ کو یہ بات جاننا ضروری ہے کہ وزیر اعظم نریندر مودی کی حکومت میں پہلی میعاد کے دوران، دوسری میعاد کے دوران، اب تو تیسری میعاد کے دوران بھی ہجومی تشدد کے مسلسل واقعات پیش آ رہے ہیں۔ اصل واقعے کی طرف ہم آپ کو لیے چلتے ہیں۔ آپ کو یہ بتا دیں کہ راجستھان ہریانہ کی سرحد پر جن 2 مسلم نوجوانوں کو شہید کیا گیا تھا گاؤں رکشکوں نے اور گایوں کے اسمگلنگ کے الزام میں، ان کے بارے میں ایک نوجوان کے بارے میں خبر آئی ہے، یعنی جنید مرحوم کے بارے میں۔ ان کی ایک بیٹی ہے، 14 سال کی بیٹی ہے، اور یقین مانیے کہ جب باپ شہید ہوتا ہے یا باپ کا سایہ سر سے اڑ جاتا ہے تو پھر اولاد کا کیا حال ہوگا یہ ہم تصور بھی نہیں کر سکتے۔ تو بہرحال ان کی 14 سالہ جو بیٹی ہے، پروانہ اس کا نام تھا، اور 14 سالہ بیٹی بار بار اپنے ماں سے اور اپنے تایا سے، اپنے رشتہ داروں سے یہی سوال کرتی کہ میرے ابا کا آخر کیا قصور تھا، انہیں کیوں قتل کیا گیا، وہ گھر واپس کب ہوں گے، میرے ابا کو کس نے مارا، میرے ابا کو کس لیے مارا گیا۔ یہ معصوم بچی سوالات کرتی اور ہمیشہ اپنے باپ کے غم میں مبتلا رہتی۔ اب اس بچی کے بارے میں ایک خبر آئی ہے کہ حال ہی میں اس بچی کا ایک اسپتال میں انتقال ہو گیا۔ وہ اپنے باپ کو پوچھتی رہی مرتے دم تک، اور کہا جاتا ہے کہ اپنے باپ کے غم میں وہ اس قدر مبتلا تھی کہ اسپتال میں اسے شریک کیا گیا تھا، مسلسل بیمار ہو رہی تھی، اور ہارٹ اٹیک سے وہ اپنی زندگی کی جو لڑائی ہے وہ ہار بیٹھی۔ تو بہرحال آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ کس طرح یہ درندوں نے ایک معصوم بچی کو ایک یتیم کیا تھا، اور وہ بچی بھی اپنے باپ سے جا ملی ہے۔ اور آپ کو یہ بھی کہنا ہے کہ 16 فروری 2023 کو یہ خطرناک واقعہ پیش آیا تھا، لیکن کیا وزیر اعظم نریندر مودی اس 14 سالہ لڑکی جو اب اس دنیا میں نہیں رہی اس کا جواب دیں گے؟ کیا راجستھان کی حکومت اس کا جواب دے گی؟ کیا ہریانہ کی حکومت اس کا جواب دے گی؟ یہ سب سے اہم سوال ہے۔ آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ مودی کے اقتدار کے آنے کے بعد سے ہجومی تشدد میں 150 سے زائد مسلمان اور دلتوں کو مارا گیا ہے، اور ایسے ہزاروں بچے، میں سمجھتا ہوں کہ سینکڑوں بچے یعنی یتیم ہوئے ہیں، یسیر ہوئے ہیں۔ اور ویسے بھی ناظرین آپ کو بتا دوں کہ جہاں تک جنید کی بھی اہلیہ ساجدہ کا سوال ہے، انہیں 6 بچے ہیں۔ آپ اندازہ لگائیے کہ ایک بیوہ کی زندگی کس طرح ہوگی۔ ایک تو اپنے شوہر سے وہ محروم ہو چکی ہے، دوسری ایک بچی سے 14 سال کی بچی ہے، اور وہ اپنے باپ کے غم میں مبتلا ہو کر اپنی انتقال کر جاتی ہے۔ تو آپ اندازہ لگائیے کہ ماں ساجدہ کا کیا حال ہوگا۔ لیکن جو قاتل ہے، جو درندہ ہے، اسے پولیس گرفتار بھی کرتی ہے اور پھر وہ آزاد پھرنے لگتا ہے۔ تو آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ قاتلوں کو تو یہاں آپ آزادی کی اجازت ہے، اور جو متاثر ہے اسے آپ گرفتار کر سکتے ہیں۔ مانو مانیسر یہ بجرنگ دل کا لیڈر ہے اور آزاد گھوم رہا ہے۔ ہریانہ پولیس نے ابتدا میں اسے گرفتار نہیں کیا، اور گرفتار کیا تو پھر اسے ضمانت پر رہا کر دیا گیا۔ تو بہرحال حکومت راجستھان اور مجلس اتحاد المسلمین نے ساجدہ کو 6 لاکھ روپے دیے تھے، جبکہ آپ دیکھیں گے کہ دوسرے واقعات میں 50 لاکھ روپے راجستھان کی حکومت نے ایکس گریشیا کے طور پر دی ہے۔ تو بہرحال اب دیکھنا یہ ہے کہ پولیس مانو مانیسر اور رنکو سائنی کے خلاف کیا کارروائی کرتی ہے، یا پھر وہی درجنوں واقعات میں جس طرح ملزمین کو بری کر دیا گیا اسی طرح ملزمین کو بری کر دیا جاتا ہے۔ یہ دیکھنے والی بات ہے۔ ناظرین آپ کو لیے چلتے ہیں حیدرآباد میں آپ دیکھیں گے کہ کس طرح کی امن و امان کی صورتحال ہے، لیکن حالیہ عرصے کے دوران دیکھا جا رہا ہے کہ قتل کی واقعات مسلسل پیش آ رہے ہیں۔ لیکن ہم قتل کے واقعات کی بات نہیں کریں گے، بلکہ آپ کو بتائیں گے کہ ملعون راجا سنگھ، آپ اچھی طرح جانتے ہیں کہ یہ بی جے پی کا رکن اسمبلی ہے، اور جس انداز میں آپ کو اشتعال انگیز بیانات جاری کرتا ہے، اس کے بعد تو ایسا لگتا ہے کہ پولیس اس کے خلاف مسلسل کارروائی کرنی چاہیے پولیس کو، لیکن پولیس پتہ نہیں کیا ہو جاتا ہے۔ بہرحال ناظرین آپ کو بتا دوں کہ اس کے خلاف بتایا جاتا ہے کہ مبینہ طور پر 100 مقدمات درج ہیں، لیکن اس کے خلاف کارروائی کیوں نہیں ہوتی، کس لیے نہیں ہوتی، یہ بھی ایک اہم سوال ہے۔ بہرحال آپ کو بتا دوں کہ منور فاروقی کے خلاف راجا سنگھ نے بہت کچھ برا بلا کہا تھا، اور کہا تھا کہ ہم جہاں پر شلپا ویدیکا میں منور فاروقی کا پروگرام ہونے والا ہے اسے آگ لگا دیں گے، لیکن پولیس نے ایسی آگ لگائی کہ وہ کچھ نہیں کر سکا، اور منور فاروقی اپنا پروگرام پیش کرتے ہوئے بآسانی حیدرآباد سے چلا گیا۔ تو بہرحال
बहरहाल अब राजा सिंह का निशाना डैनियल फर्नांडिस है। डैनियल फर्नांडिस ये भी स्टैंड अप कॉमेडियन है और उनके बारे में आपको बता दूं कि उन्होंने हालिया अरसे के दौरान एक प्रोग्राम दिया था और आवाम को बहुत हंसाया था। उन्होंने कहा था कि दिल्ली में बकरीद के मौके पर जैन बरादरी के चंद लोगों ने मुसलमानों का लिबास ज़ेबतन करते हुए मुसलमानों के भेष में बाजार पहुंचकर 15 लाख रुपए के बकरे खरीदे और उन्हें मंदिर के हवाले कर दिया, जैन मंदिर के हवाले कर दिया। तो उन्होंने इससे मिजाह का मुजाहरा करते हुए ये सवाल किया था कि क्या आपके जो 1.5 लाख के जो बकरे हैं वही आपके रहम के मुस्तहिक है? हिंदुस्तान के दूसरे इलाकों में जो बकरे हैं, हिंदुस्तान में बकरों की जो आबादी है, क्या वो आपके रहम के मुस्तहिक नहीं है? बहरहाल लोगों ने उस पर बहुत ज़्यादा यानी मजाक किया था, बहुत हंसी उड़ाई थी। उसके बाद राजा सिंह को बहुत तकलीफ हुई। अब राजा सिंह ने कहा, आज ही उनका प्रोग्राम है डैनियल फर्नांडिस का, राजा सिंह ने कहा और धमकी दी है कि उन्हें मारेंगे, उन्हें तोड़ेंगे और उन्हें सदुकोप करेंगे और उन्हें बता देंगे कि हैदराबाद का इतिहास क्या है। अब पुलिस क्या करती है ये देखने वाली बात है। बहरहाल नाज़रीन, इस तरह के अगर कोई इश्तियाल अंगेज़ बयान देता है तो पुलिस का ये काम बनता है कि वो इस तरह के अनासिर को भी उसी तरह की कार्रवाई करे जिस तरह वो दूसरों को कार्रवाई करने की धमकी देते हैं। आपको समझदार है मैं क्या कहना चाह रहा हूँ, आप समझ गए होंगे। नाज़रीन, हम आपको हैदराबाद ही लिए चलते हैं क्योंकि आप अच्छी तरह जानते हैं कि हैदराबाद फ़रखंद बुनियाद, जिसे छोटा हिंदुस्तान पंडित जवाहरलाल नेहरू कहा करते थे, यह अमन व अमान का शहर है, मोहब्बत व मुरव्वत का शहर है। और आपको ये बता दूं कि इस शहर में हर किसी की मदद की जाती है। लेकिन कुछ अरसे से ऐसा लगता है कि ये शहर कत्ल व गारतगिरी का मरकज़ बन गया है और 1 माह के दौरान कहा जाता है कि कम अज़ कम 20 से 25 कत्ल हुए हैं। और आपको ये बता दूं कि जो ताज़ा कत्ल हुआ है वो नारसिंगी में एक सऊदी अरब से वापस हुए इंजीनियर का हुआ है। 31 साल उस इंजीनियर की उम्र बताई जाती है और सैयद हिदायत अली नाम है और वो रहने वाले हैं गोलकुंडा छोटा बाजार के। बहरहाल ग्रीनलैंड्स वेंचर के ओपन प्लाट पे ये वाक़या पेश आया और मंचिरू वेउला एक इलाका है, वहाँ पर ये वेंचर वाक़ है। और आपको बता दूं कि इस तरह के अगर वाक़यात पेश आते हैं तो ये बहुत बदनसीबी है। पता नहीं हैदराबाद को किसकी नज़र लग गई है। अब देखना यह है कि पुलिस जिस अंदाज में कार्रवाई कर रही है, इक़दाम कर रही है और लॉ एंड ऑर्डर की बात कर रही है, तो ये लॉ एंड ऑर्डर के बहुत ज़्यादा अहमियत रखता है। इस तरह अगर कत्ल व गारतगिरी के वाक़यात पेश आएंगे तो फिर आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि हमारे शहर का क्या होगा। बहरहाल हमारे शहर को किसकी नज़र लग गई है, अल्लाह ताला इस नज़र से हमारे शहर को बचाए। बहरहाल नाज़रीन, इसी के साथ अपने मेज़बान मोहम्मद रियाज अहमद को इजाज़त दीजिए। इंशाअल्लाह फिर मुलाकात होगी, फिर बात होगी। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।